مقدس ہستیوں کے سجدے سے اگر اشعار قبول ہو گئے، ہم سب کی حاضری قبول ہو گئی تو کیا کہنے سے مانگا پورا مجمع کہہ دے یا رسول اللہ. حضور شیخ آدم فرماتے ہیں کہ ہوں بیمار آقا شفا چاہتا
شفا کے لیے ہاں شفا کے لیے ہاں شفا کے لیے خلق پاچار لاؤ شفا کے لیے خلق پاچار دعا کرتے ہیں منانا فرمائے پورا مجھے یا رسول اللہ کہ تصرف میں آتی ہے جب تیری گلیاں تصرف میں آتی جانتے ہو میں کیا چاہتا ہوں
کرم کی عطا چاہتا ہوں.